السلام علیکم ماڑے پینے تو ماڑے پراؤ. ਥੱਲੇ ਚੈੱਕ ਪੋਸਟ ਹੈ.
ਜਿਲੇ ਥੱਲੇ ਅੱਗੇ ਪਹਿਲੇ ਮੌਜੂਦ ਹਾਂ پانی چھپا کرتا ہے ان شاء اللہ آرام اتنے نال بہت سونا دریا سی دریا پمبر ہے اس ویلے انڈیا دیا بارشیں شروع ہوئی ہیں پانی گندا ہوا تو انہیں اتنا صاف پانی ہونا کچی تو دل خوش ہو جانا پتھر پھیلنا مار مارنے چالے راہ اس نے ویڈیو لمبی ہونی دی ہے ویڈیو کٹ کرنی پیسی مارنے پھوکنا بڑی گئی پانی بھی ਅਸੀਂ ਮਤ ਮੁੜੇ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਲਾਈ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਨਹੀਂ ਹੋਏ ਰਹੇ
ਕੀ ਲਾ